बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। किताबों से इक़्तिबास के सिलसिले में आज मैंने जिस किताब से इक़्तिबास मुंतखब किया है उसका नाम है बातें हमारी याद रहेंगी। ये किताब तहरीर की है जनाब सुबान इम्तियाज़ी साहब ने। सुबान इम्तियाज़ी साहब का ताल्लुक़ यूपी के ज़िला बहराइच से था। आपने तालीम अपनी रावलपिंडी से हासिल की। वहाँ पे आप मुस्लिम हाई स्कूल सैदपुर रोड से आपने मैट्रिक वारा किया। अच्छा, मज़े की बात ये कि इन्होंने दो शोबों में तख़सीस की। पहले उन्होंने मास्टर अदब में किया, लेकिन उन्होंने ख़ुद मौलवी का पेशा इख्तियार नहीं किया। फिर उन्होंने क़ानून की तालीम हासिल की, लेकिन उन्होंने इसके बावजूद वकालत हासिल नहीं की। आपने जो शोबा मुंतखब किया वो बैंकारी का था। यूबीएल में आप मुलाजिम हो गए थे और उसके बाद काफ़ी अर्सा आपकी लंदन में पोस्टिंग भी रही। और ये किताब दरअसल उनकी ज़िंदगी के छोटे छोटे बहुत सारे वाक़यात पर मुश्तमिल है। वो वाक़यात जो इनके साथ भी पेश आए और इनके साथियों के साथ भी पेश आए। लिहाजा सुबान इम्तियाज़ी साहब अपनी इस किताब में ये इसरार तो नहीं करते हैं कि हर वाक़या हर बार 100% सच्चा होगा। वो बहुत सारी चीज़ें आप पे भी छोड़ देते हैं कि इस किताब में जो किस्से बयान किए गए हैं उससे आप लुत्फ़ ले सकें। तो मैंने आज इस किताब में से उनका एक किस्सा मुंतखब किया है, बुलबुल हज़ार दास्तां। अच्छा, ये किस्सा भी थोड़ा सा तवील चुके हैं, लिहाजा मैं उसका सिर्फ एक इक़्तिबास लेकर सुनाऊंगा आपको, जो बहुत ही दिलचस्प है और एक ज़ईफ़ खातून के उम्रे के उस सफ़र के बारे में है जिसकी टैक्सी नो पार्किंग जोन से लिफ्टर में उठाई गई। तो उसने खुशी से अपने बेटे को बुलाया कि बेटा, जहाज़ तो उड़ना शुरू हो गया, तू आके जल्दी से सवार हो जा, ऐसा ना हो कि तेरा जहाज़ रह जाए और मैं वहाँ पहुँच जाऊँ। क्या किस्सा हुआ, आइए सुनाता हूँ आपको। बातें हमारी याद रहेंगी। इसमें दास्तान है बहुत सारे किस्सों की, बहुत सारी कहानियों की। और मैंने जो कहानी मुंतखब की है, जो किस्सा मुंतखब किया है, वो बड़ा दिलचस्प है और उसका उन्वान है बुलबुल हज़ार दास्तां। और बुलबुल हज़ार दास्तां के किस्से के अंदर उन्होंने अपने एक दोस्त मिर्ज़ा यूसुफ बेग साहब का किस्सा बयान किया है, जो बरतानिया में रहा करते थे और अपनी वालदा को लेकर कराची से लंदन आए और बाद में उनकी ख्वाहिश हुई कि अपनी वालदा को उम्रा करवा दिया जाए। ये सफ़र बड़ा दिलचस्प रहा और सच पूछिए तो इनकी वालदा का जहाज़ टैक्सी कर गया जब वो एक पार्किंग लॉट पे खड़ी थी, जहाँ से उन्होंने अपने बेटे को आवाज़ दी कि जल्दी आओ बेटा, जहाज़ उड़ गया है, जल्दी से आगे सवार हो जाओ। ये क्या किस्सा था, आइए सुबान इम्तियाज़ी साहब की ज़बानी सुनते हैं। सुबान इम्तियाज़ी साहब लिखते हैं यूसुफ बेग साहब के बारे में कि जब बरतानिया में क़याम के दौरान उनकी वालदा का दिल भर गया और उन्होंने वापस कराची आने की ख्वाहिश ज़ाहिर की, तो इन्होंने कहा, यूसुफ साहब ने उनसे कि बड़े हीले बहाने से पहले तो टाला और फिर कहा यह कि अभी तो गर्मी वहाँ है, सर्दी हो जाए, अभी मुझे छुट्टी नहीं मिलेगी, अभी टिकट की रकम नहीं है, वगैरह वगैरह। जब मजबूर हो गए तो उन्होंने फिर वालदा की दुखती रग पर उंगली रखी और कहा, अम्मा, मैं तुम्हें उम्रा करवाते हुए वापस कराची ले जाऊंगा। उनकी वालदा ने उनकी इस बात को भी बहाना समझा और पूछा, तू सच कह रहा है? यूसुफ भाई ने कहा, हाँ अम्मा, मैं तुमसे झूठ बोलूँगा। उनके इस वादे पर वालदा फिर चुप हो गई और उम्रे पर जाने का इंतज़ार करने लगी। यूसुफ भाई ने अपना और अपनी वालदा का पासपोर्ट सऊदी सफारतखाने में वीज़े के लिए जमा करवाया। वीज़े लग गए, पासपोर्ट आ गए, वालदा को दिखा दिए ताकि उनको इत्मीनान हो जाए। यूसुफ भाई ने अपने दफ्तर से में छुट्टी दरख्वास्त दी, जो कि मंजूर हो गई। अब यूसुफ भाई ने इजिप्ट एयरवेज से 2 सीटें लंदन से जद्दा और कराची की बुक करवाई, अपनी वालदा को लेकर रवाना हो गए। जहाज़ लंदन से उड़कर काहिरा पहुंचा, वहां उन्होंने दूसरा जहाज़ लेकर जद्दा जाना था। जब वक्त मुकर्ररा पर चेक इन के डेस्क पर पहुंचे तो उनकी हैरत की इंतहा न रही जब उन्हें चेक इन क्लर्क ने बताया कि उनके वीज़ों की मियाद ख़त्म हो गई है, वो दोनों सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। यूसुफ भाई के पाँव तले ज़मीन सरक गई और उन्होंने उससे कहा कि उनके साथ एक ज़ईफ़ वालदा है, वो उम्रा करने के बाद उनको जद्दा से कराची जाना है, लिहाजा उनको सफ़र की इजाज़त दे दी जाए। इस पर चेक इन क्लर्क ने कहा कि वो सिर्फ इतना कर सकता है कि मिस्री महकमा इमिग्रेशन से हंगामी तौर पर सिर्फ 2 दिन के लिए वहाँ का एंट्री वीज़ा दिलवा देता है ताकि यूसुफ भाई सऊदी सफारतखाने काहिरा से उम्रे के लिए नए वीज़े बनवा सके और किसी दूसरी फ़्लाइट से जद्दा चले आए।
یوسف بھائی نے اسی کو غنیمت سمجھا اور تجویز منظور کر لی۔ چیک ان کلرک نے جب ان کو حسب وعدہ مصری محکمہ امیگریشن سے 2 دن کا عارضی انٹری ویزا دلوا دیا، یوسف بھائی واپس اپنی والدہ کے پاس گئے اور کہا کہ اماں تم یہیں بیٹھی رہنا، کہیں جانا نہیں۔ بس یوں گیا اور یوں آیا۔ ان کی والدہ نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ یوسف بھائی نے کہا کہ یہاں کے سعودی سفارت خانے جا رہا ہوں نیا ویزا لگوانے کے لیے، پرانا ویزا ختم ہو گیا ہے۔ ان کی والدہ متفکر ہو کر بولیں بیٹا اپنا خیال رکھنا۔ یوسف بھائی نے پوچھا کیوں اماں؟ ان کی والدہ نے حیران ہو کر کہا کہ بیٹا یہ مصر ہے، یہاں کے لوگ بڑے خراب ہوتے ہیں، تو یہ پتہ نہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ ان کے بھائیوں نے کیا سلوک کیا تھا۔ ان کا بیٹا بھی تو تیرا ہی نام ہم نام تھا، اور بیٹا تیرا نام بھی تو یوسف ہے، کہیں تجھے بہلا پھسلا کر اندھے کنویں میں ڈال دیا تو میں کیا کروں گی؟ یوسف بھائی نے ان کو تسلی دی، کہا کہ اماں مجھے کچھ نہیں ہوگا، اللہ خیریت رکھے گا، میں بخیر جلد واپس آ جاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ ایئرپورٹ سے باہر آئے، ٹیکسی لے کر سیدھی سعودی سفارت خانے پہنچے۔ وہاں پہنچ کر معلوم ہوا کہ سفارت خانہ بند ہو گیا ہے، اب کل کھلے گا۔ انہوں نے بڑبڑا کر اپنے آپ سے کہا کم وقت چیک ان کلرک نے یہ بتایا ہی نہیں تھا کہ آج سعودی سفارت خانہ نہ جائیں بند ہوگا۔ نا امید ہو کر پھر ٹیکسی لی، واپس ہوائی مستقر پہ آ گئے۔ جب اندر جانے لگے تو دربار نے انہیں اندر نہ جانے دیا۔ انہوں نے ہاتھ کے اشاروں اور چہرے کے اتار چڑھاؤ سے بتانے کی کوشش کی کہ عارضی طور پر ویزا ملنے والا لیٹر بھی کھول کر دکھایا، مگر دربان کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ کیا کہہ رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے اس نے انہیں اندر جانے دیا تو پتہ نہیں کہاں ان کی والدہ بیٹھی تھیں۔ اصل میں وہ نکلے تو ایک دروازے سے تھے، لیکن داخل کسی دوسرے دروازے سے ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک گئے۔ اماں کو آوازیں بھی دی لیکن کوئی جواب نہ آیا۔ ابھی وہ تھک ہار کر ایک بینچ پر بیٹھے تو دیکھا ایک کونے میں ان کی والدہ ویل چیئر پر بیٹھی اونگ رہی تھیں۔ اماں کو دیکھ کر ان کی جان میں جان آئی، ان کو جگایا۔ والدہ نے پوچھا کیا اب چلنے کا وقت آ گیا ہے؟ یوسف صاحب نے بجھی سی آواز میں کہا نہیں کل چلیں گے، اور دل میں کہا اگر ویزا لگ گیا تو۔ یوسف بھائی نے بتایا کہ وہ بہت تھک چکے تھے، بھوک بھی لگ رہی تھی، لہذا ایئرپورٹ پر ہی سے کچھ کھانے پینے کی چیزیں خریدیں اور والدہ کے پاس بیٹھ کر خود کھائیں، والدہ کو کھلائیں، اور اگلے روز کا انتظار کرنے ایک بینچ پر بیٹھ گئے۔ پھر اگلے روز کا انتظار کرنے کے لیے ایک بینچ پر آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئے۔ یوسف بھائی نے بتایا کہ صبح کے انتظار میں انہیں نیند نہیں آئی۔ صبح ہوتے ہی پھر وہ ایئرپورٹ سے باہر آئے، ٹیکسی لی اور والدہ کو لے کر سعودی سفارت خانے پہنچ گئے۔ ٹیکسی والا اتفاق سے بھلا مانس پاکستانی تھا، کئی سالوں سے وہی رہتا تھا۔ باتوں باتوں میں یوسف صاحب نے اسے ساری کہانی سنائی تو ٹیکسی والے نے ان کی ہمت بندھائی اور کہا کہ یہ ان کے ہوتے ہوئے کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، وہ ہر طرح سے ان کی مدد کرے گا۔ اس نے کہا یوسف مرزا ان کے بھائی اور ان کی والدہ اس کی ماں کی مانند ہیں۔ ٹیکسی والے نے اپنی ٹیکسی اسٹینڈ پر کھڑی کی، یوسف صاحب کے ساتھ سفارت خانے کے اندر چلا گیا، خود سارا مسئلہ عربی میں بیان کیا۔ کلرک نے پاسپورٹ دیکھ کر کہا کہ بندہ تو ایک ہے اور پاسپورٹ 2، یہ خاتون کون ہے؟ ٹیکسی ڈرائیور نے بتایا کہ یہ ان کی والدہ ہیں، ایئرپورٹ پر بیٹھی ہیں۔ کلرک نے کہا ان خاتون کا یہاں ہونا بہت ضروری ہے ورنہ والدہ کو ویزا نہیں ملے گا۔ وہ دونوں واپس ایئرپورٹ گئے۔ ٹیکسی والے نے ٹیکسی باہر ٹرمینل کی کھڑی کی اور یوسف بھائی کے ساتھ ٹرمینل کے اندر گیا تاکہ ان کا سامان لا سکے۔ یہ سامان ایک دفتر میں کچھ دیر کے لیے امانت رکھوایا تھا۔ جب وہ دونوں باہر آئے تو ان کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ انہوں نے دیکھا ٹیکسی ہوا میں معلق ہے، والدہ اس میں بیٹھی ہوئی کھڑکی سے باہر سر نکال کر کہہ رہی ہیں ارے یوسف جہاز تو چل پڑا ہے، ہوا میں اڑ رہا ہے، تو نیچے کھڑا کیا کر رہا ہے؟ جلدی سے سوار ہو جا۔ یوسف بھائی نے کھڑے کھڑے جواب دیا اماں بس ابھی آیا، فکر نہ کرو، جہاز ابھی ہوا ہی میں ہے نا، اڑا تو نہیں ہے نا۔ ہوا یہ تھا کہ ٹیکسی والے نے اپنی آسانی کے لیے ٹیکسی اس جگہ کھڑی کر دی تھی جہاں کھڑی کرنے کی اجازت نہیں تھی، لہٰذا میونسپلٹی کے کارندے یعنی کاریں اٹھانے والے آ گئے اور ٹیکسی کو اٹھا کر لے جانے لگے۔ عین اسی وقت ٹیکسی والا اور یوسف بھائی نمودار ہو گئے۔ ٹیکسی والے نے ان کارکنوں کی منت سماجت کی، ہاتھ پیر جوڑے، ضعیف خاتون کا حوالہ دیا، تب کہیں جا کر گاڑیاں اٹھانے والوں نے زمین پہ اتارا۔ تینوں سفارت خانے گئے اور دوبارہ اپنا مدعا بیان کیا، خدا خدا کر کے انہیں ویزا ملا۔ تو یہ تو تھی بڑی دلچسپ داستان، اور اس میں ایک قصہ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ جب ان کو ویزا مل گئے اور وہ ایئرپورٹ پہ ان کی والدہ بیٹھی تھیں تو پھر انہوں نے جدہ ایئرپورٹ پہ امیگریشن سے جب فارغ ہوئے تو اپنی والدہ کو انہیں کونے بٹھایا اور کہا یہ کہ میں اس کا انتظام کرتا ہوں،
اس قصے کا ایک آخری جلسے سے اختتام یہ ہوا کہ یوسف صاحب نے اپنی والدہ کو اتفاق سے تھوڑی دیر کے لیے جب اتارا ہوٹل کا انتظام کرنے کے لیے، تو ایک کرسی پہ بٹھا دیا اور وہیں قریب ان کے ایک چادر بھی بچھا دی تاکہ وہ آرام کر سکیں جب تک فارغ ہو کے آئیں۔ جب یوسف صاحب فارغ ہو کر آئے تو معلوم یہ ہوا کہ ان کی والدہ کے سامنے جو چادر تھی اس پر سکوں کا ڈھیر پڑا تھا۔ پھر یہ لکھتے ہیں کہ یوسف صاحب نے اتفاق سے وہ سارے سکے اٹھا لیے، اور جب وہ پہنچے ہیں مکہ تو وہاں انہوں نے ایک ضرورت مند کے حوالے کر دیے۔ یہ کتاب ذرا پڑھیے گا، دلچسپ کتاب ہے۔ یہ چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔